नांदेड़ के सुमैया कॉलोनी रॉयल रोज के सामने वाक़े अल मुनव्वरा हज और उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स का उम्रा काफिला 1 नवंबर को रवाना हो रहा है। अल मुनव्वरा हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स हिंदुस्तान और सऊदी हुकूमत दोनों से मंजूर शुदा टूर्स हैं। नांदेड़ में पिछले 1 साल में अल मुनव्वरा टूर्स के जरिए कई काफिले रवाना हो चुके हैं। आज़मीन को उम्रा के अलावा मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत भी करवाई जा रही है। इस टूर से उम्रा के लिए 60,000 से 95,000 तक के पैकेज मौजूद हैं। अल मुनव्वरा हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स के ज़िम्मेदार हाफिज़ जावेद खान की सरपरस्ती में आज़मीन का काफ़िला 1 नवंबर को उम्रा के लिए रवाना हो रहा है। उम्रा का यह काफ़िला 20 दिनों पर मुश्तमिल है, जिसमें मक्कातुल मुकर्रमा व मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत करवाई जाएगी। वाज़ेह है कि अल मुनव्वरा टूर्स के ज़रिए उलमाए कराम, हुफ़्फ़ाज़ और मुफ्तियान कराम का सिर्फ वीज़ा और टिकट का खर्च लिया जा रहा है, जबकि 15 दिन का खाना और रहना फ्री होगा। अल मुनव्वरा हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स के ज़िम्मेदार हाफिज़ जावेद खान ने ख्वाहिशमंद आज़मीन से अपील की है कि वो मक्का और मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए रॉयल रोज़ फंक्शन हॉल सुमैया कॉलोनी में वाक़े अल मुनव्वरा हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स के दफ्तर से रुजू हो सकते हैं, या फिर हाफिज़ जावेद खान, मोहम्मद नाज़िमुद्दीन, मोहम्मद निज़ामुद्दीन, सईद भाई और शेख मुख्तार से स्क्रीन पर दिए जा रहे नंबरात पर रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल मुनव्वरा हज व उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स ये जो है लगभग 12 से 13 साल हो रहे इसको खिदमत अंजाम देते हुए। मालेगांव के अंदर हमारी जो है हेड ऑफिस है और इसके काफ़ी ब्रांच है अल्हम्दुलिल्लाह। इससे जुड़ के जो लोग काम करते हैं तकरीबन 60-70 लोग काम करते हैं। इंदौर, भोपाल, मालेगांव, औरंगाबाद, भीड़, नांदेड़, ऐसा बहुत सारे इसकी ब्रांच है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मेन मकसद ये है कि लोगों की सही रहबरी हो और लोगों को सही फ़ायदा पहुँचे इससे, है ना। गुज़िश्ता 1 साल से अल्हम्दुलिल्लाह हम नांदेड़ शहर के अंदर जो है खिदमत अंजाम दे रहे हैं। हमने जब नांदेड़ के अंदर ब्रांच ओपन हो रही थी तो उस टाइम पे उलमा, हुफ़्फ़ाज़, अइम्मा और मौज़्ज़नीन हज़रात के लिए ख़ुसूसी रियायत वाला पैकेज रखा था कि उनसे सिर्फ़ हम जो है वीज़ा और टिकट का पैसा लेंगे। 15 दिनों के लिए खाना और होटल अल मुनव्वरा की तरफ से फ्री रहेगी इंशाअल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता 1 साल में काफ़ी उलमा इकराम शहर नांदेड़ से और नांदेड़ के अतराफ़ व अकनाफ़ से अल मुनव्वरा टूर्स एंड ट्रैवल्स जो नांदेड़ के अंदर जो शाख है इससे फ़ायदा उठा चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने सिर्फ़ उनसे वीज़ा और टिकट का पैसा लिया। अभी 9 अक्टूबर को परभनी के 4 उलमा इकराम जो है गए हुए हैं वहाँ पर अभी, और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी जो है वीज़ा और टिकट का ही पैसा दिए उन्होंने भी। और अभी जो है 1 नवंबर को हमारा ग्रुप रवाना होने वाला है, जिसमें मैं ख़ुद इंशाअल्लाह साथ में जा रहा हूँ। 20 दिन का हमारा ये ग्रुप है। जाने में भी सऊदी एयरलाइंस है और आने में भी सऊदी एयरलाइंस है अल्हम्दुलिल्लाह। और होटल जो है हमारी हरम से नज़दीक है, 600 मीटर के फासले के ऊपर हमारी होटल है। खाना भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है। कैसा है, टूर के अंदर 2-3 चीज़ें ख़ास लोग जो है देखते, और वो 2-3 चीज़ें हमारे पास में बहुत ख़ास है अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो जाते और आते वक्त की सवारी, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी सवारी का नज़्म है। हरम से नज़दीक होटल है हमारी। खाने का बेहतरीन नज़्म रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह, माक़ूल इंतज़ाम रहेगा इंशाअल्लाह, और रहबरी पूरी की जाएगी। और चूँकि शहर मालेगांव के बड़े बड़े मारूफ़ और मशहूर उलमा इकराम इस टूर से जुड़े हुए हैं, तो इसलिए जो है अल्हम्दुलिल्लाह इस टूर के अंदर जो है उलमा इकराम की रहबरी बहुत अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। हर एतबार से पूरी रहबरी की जाती है। अभी पहला ग्रुप हमारा जो है 1 नवंबर को रवाना हो रहा है, जिसमें मैं ख़ुद साथ में जा रहा हूँ। और मालेगांव की मारूफ़ व मशहूर शख्सियत हज़रत मौलाना तौसीफ़ साहब क़ासमी दामत बरकातुहुमुल आलिया, वो बहैसियत मौल्लिम के साथ में रहेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद में 25 नवंबर को हमारा और के ग्रुप आ रहा है। हर महीने में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास से 2 ग्रुप रवाना होते हैं। और हम शहर नांदेड़ और शहर नांदेड़ के अतराफ़ व अकनाफ़ के लोगों से गुजारिश करते हैं कि आप हमसे जुड़ें इंशाअल्लाह। एक मरतबा खिदमत का मौका दें हमको। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जितना आपसे पैसा लिया जा रहा है उसके हिसाब से आपको वैसी सर्विस दी जाएगी इंशाअल्लाह। ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे कुछ बोलेंगे और वहाँ पे ले जाके कुछ करेंगे। और हमारे पास में जो है हर पैकेज अल्हम्दुलिल्लाह है 60,000 रुपये से स्टार्ट है हमारे पास में। 60,000 रुपये वाला भी है, 66,000 रुपये वाला भी है, 75,000 रुपये वाला भी है, 85,000 रुपये वाला भी है और 95,000 रुपये वाला भी है। आप
المنورہ کے آفس کے اوپر آئیے. رائل روز فنکشن ہال کے سامنے جو ہے ہمارا آفس ہے الحمدللہ. آپ یہاں پہ تشریف لائیے. جو بھی پیکیج میں آپ جانا چاہتے ہیں اس بارے میں بیٹھ کے ڈسکس کیجئے. ہم ساری رہبری کریں گے آپ کی انشاءاللہ. ہمارا مین مقصد یہ ہے کہ حاجی وہاں پر جا کر پریشان نہ ہو, اس کے ارکان پورے ادا ہوں الحمدللہ. میں خود سعودی عرب کے اندر 7 سال رہ کر آیا الحمدللہ. میں نے بہت سارے حجاج اکرام سے اور عمرے کے لیے جو لوگ آئے ان سے وہاں پہ ملاقات کیا. ان کی کوئی رہبری نہیں ہوتی, یہاں سے لے کے چلے جاتے, بعد میں ان کو وہاں پہ چھوڑ دیتے, ان کو کلمہ بھی نہیں آتا. تو ہم یہاں پہ الحمدللہ بلا کر جو ہے آفس کے اوپر پوری پریکٹیکل کر کے, بڑی اسکرین کے اوپر پریکٹیکل کر کے بھی سمجھاتے, اور یہاں پہ احرام باندھنے کا طریقے سے لے کر پورا عمرے کے ارکان کیسے ادا کیے جاتے پوری رہبری کرتے الحمدللہ. اور ساتھ میں علماء اکرام, ہمارے ہر گروپ کے اندر علماء اکرام رہتے. ابھی الحمدللہ ہمارے پاس میں جو ہے 200 علماء اکرام کی بکنگ ہے, اور ہم جو ہے ہر گروپ کے اندر 5 علماء اکرام کو بحیثیت معلم کے بھیجتے. جیسا 45 آدمی عام ہوں گے تو 5 آدمی اس کے اندر علماء اکرام ہوں گے, تاکہ گروپ کی صحیح رہبری ہو, وہاں پہ صحیح سے زیارتیں کروائی جا سکے. تو میں ناندیڑ کی عوام سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ الحمدللہ ہم کو جو ہے خدمت کا موقع دیجئے, اور انشاءاللہ آپ نا امید نہیں ہوں گے. اور ہمارے مولانا معیز صاحب بھی جو ہے ہمارے ٹور سے جو ہے جا کے آئے. اسی طریقے سے مفتی صدیق صاحب لیبر کالونی کے اندر جو مسجد عمر فاروق ہے وہاں کے امام اور خطیب ہیں, حضرت بھی جو ہے الحمدللہ ہمارے ٹور سے جا کے آئے. اگر سے کسی کو کچھ پوچھنا ہے اطمینان کے لیے تو مفتی صدیق صاحب سے بھی رابطہ کر سکتے الحمدللہ, مولانا معیز صاحب سے بھی رابطہ کر سکتے. اور ابھی چونکہ میں جا رہا ہوں گروپ لے کر انشاءاللہ, تو یہاں پر جو ہے ہمارے شیخ ناظم الدین صاحب, شیخ نظام الدین صاحب, اور شیخ مختار صاحب, اور سعید دیشمکھ صاحب توکل فرنیچر والے, یہ جو ہیں یہاں پہ رہیں گے انشاءاللہ. جو بھی آپ کو رابطہ کرنا ہے ان سے رابطہ کیجیے انشاءاللہ. الحمدللہ بہت اچھا ٹور رہا. میں 2024 9 فروری کو یہاں سے نکلا. 23 سے 24 تک میرا جو ہے سو سفر رہا. بہترین انداز میں وہاں پہ کھانے کا نظم صحیح ہے, رہنے کا نظم صحیح ہے, اور ساری کی ساری چیزیں الحمدللہ بہت اچھے نظم والی ہے. میں خود بچہ مکان میں, ہم تینوں فیملی گئے تھے ساتھ میں. الحمدللہ کوئی قسم کی وہاں پہ جو تکلیف نہیں ہوئی ہم کو جو 15 دن کے اندر. اللہ اس ٹور کو اور ترقی عطا فرمائے. اور مزید کسی کو کوئی چیز پوچھنا ہو تو میں مولانا معیز الدین صاحب جامعہ اسلامیہ دار ارقم حساب پور واگی روڈ کے صدر مدرس ہیں ہم. الحمدللہ بالکل جو ہے سو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس چیز کے اندر بزرگ کو بھی لے کر چلا گیا, عورتوں کو بھی لے کر چلا گیا, پھر بچوں کو بھی ہم لوگ جو ہے سو الحمدللہ میں میرے سرپرستی میں الحمدللہ اس ٹور کو لے کے چلا ہوں, جس کے اندر کوئی قسم کی جو ہے سو دقتیں نہیں آئی. آپ تمام احباب سے گزارش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ المنورہ سے جائیے, کیونکہ میں خود 15 دن کا سفر کر چکا ہوں الحمدللہ. جزاکم اللہ. کھانے کے لیے کچھ وہاں پر انڈین کھانے رہتے کیا ہے؟ بالکل. ہم لوگ یہاں سے ہم جس وقت جا رہے تھے ہم کو پیاز, چاول, ادرک, لہسن ساری کی ساری چیزیں ہمارے ساتھ, ہم جاتے وقت کیونکہ ہمارے ساتھ میں خالی ہوتے ہیں تو ہم جاتے وقت میں ہر بندہ جو جیسا لے کر جا سکتا اس حساب سے ہم کو جو سو 8 کلو, 10 کلو, 15 کلو, یہاں تک کہ مرچی بھی ہماری انڈین کی تھی, چاول بھی انڈین تھے, پیاز, ادرک, لہسن تک الحمدللہ ہم لوگ ہمارے ساتھ میں خود بخوشی لے کر گئے. ہم لوگ نہیں ہمارے ساتھ میں الحمدللہ میں خود عالم ہونے کے باوجود میرے ساتھ میں دونوں احباب شفیع بھائی اور امتیاز صاحب الحمدللہ انہوں نے, ہمارے دونوں احباب نے بہترین انداز میں جو ہے سو رہبری کی, اور ہمارے کو کوئی قسم کی 1 روپیہ بھی جو ہے سو دقت نہیں. اور الحمدللہ کھانے کے اندر ہر وقت میں 3 سے 4 اقسام کے جو ہے سو پھل فروٹ ہوتے تھے, اور کھانا ہوتا تھا, سادہ کھانا بھی ہوتا تھا, بریانی ہوتی تھی, چکن ہوتا تھا. اور الحمدللہ ایک خاص چیز یہ ہے جو ناشتے میں رکھا جاتا تھا اس کو دوپہر میں نہیں دیا جاتا تھا, بلکہ جب کا جب تازہ بنا کر دیا جاتا تھا. الحمدللہ میں خود چشم دید گواہ ہوں, اور میں خود کھایا ہوں وہاں پر. 10 دن میں مکے میں تھا اور 5 دن مدینے میں تھا الحمدللہ. میں خود ایک عالم ہونے کی حیثیت سے پورے کا پورا ذمہ داری میرے اوپر تھی. میں ان تمام احباب کو, یہاں تک کہ ہمارے سہارا مسجد کے بزرگ جو مؤذن ہیں
ان کو بھی ایسا تھوڑا سا پرابلم آیا تو ہماری پوری کی پوری ٹیم دواخانہ لے گئی، اور الحمدللہ ہم سے زیادہ فکر مند وہاں کے جو اسٹافس ہے یا وہاں کے جو ذمہ دار ہے، جب 10 سے 15 منٹ کے اندر ظہر کے اندر تھوڑا سا پرابلم آ گیا تھا طبیعت کا، تو الحمدللہ بزرگ کو بھی وہاں کے لوگوں نے جو ہے سو یہ کیا، اور ہم لوگ بھی جو ہے سو دواخانے میں گئے، اثر تک کہ ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی۔ سہارا مسجد کے مؤذن صاحب کی بات بتا رہا ہوں میں، میرے خود ساتھ میں تھے۔ عوام سے کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں؟ میں عوام سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جزاکم اللہ، بالکل بنداس بلا جھجک اس ٹور سے جا سکتے ہیں۔ کتنا خرچہ ہے آپ کو؟ مجھے جو ہے سو الحمدللہ میں ایک عالم ہونے کی حیثیت سے مجھے جو ہے سو 60,000 روپے لیا گیا، اور میرے بچے سے اور مکان والوں سے 82,000 روپے لیے گئے الحمدللہ۔